الحمد لله رب العالمين، اللهم يا قاضي الحاج، اللهم يا ناصر، آمين يا رب، اللهم يا شافي، يا الله ہم گنہگار ہیں، اے اللہ ہم تیرے در کے بھکاری آئے ہیں، بہت گناہ کیے ہیں یا اللہ، یا اللہ ہماری بگڑی کو بنا دے یا اللہ، ہم نے بہت تجھے ناراض کیا ہے یا اللہ، لیکن تیری رحمت کو پڑا ہے یا اللہ، تو رحیم ہے یا اللہ، تو کریم ہے یا اللہ، تیرا فضل نہ ہوتا ہم یہاں نہ ہوتے یا اللہ، تیرا فضل نہ ہوتا ہم یہاں نہ ہوتے، اے اللہ ہم نے سب گناہ کیے ہیں یقینا یا اللہ، لیکن یا اللہ تیرے سوا ہم نے کسی کے سامنے سر نہیں جھکایا ہے یا اللہ، ہم تجھے اپنا معبود سمجھتے ہیں یا اللہ، یا اللہ ہماری بگڑی کو بنا دے یا اللہ، اے اللہ توبہ نصوحہ عطا فرما، اے اللہ سن گناہ کرما، سن خطا کرما، سن اوبن کر سکر یا اللہ، طلب دار چھ اوبن کر سکر یا اللہ، مرض دار چھ مرضن کر شفا یا اللہ، قرض دار چھ قرضن کر ادا یا اللہ، واریا چھ بچیر قرضس مل ڈیبیا مت ربا، از کرو قرضن ادا یا اللہ، یا اللہ از کرو قرضن ادا یا اللہ، واریا چھ بچیر بیمار ربا شفا کرو یا اللہ، واریا چھ بے اولاد صالح اولاد کرو قرض، واریا چھ بے جوڑ صالح جوڑ کرو قرض یا اللہ، یمن گرن اندر بین کوئر مجھ اردر ربا نیک صالح جوڑ کرو، جماعت اس کر ہدایت یا اللہ، اطلاق اس کر ہدایت یا اللہ، یا اللہ ان اس رزق اس کر حفاظت یا اللہ، زمین زراعت اس کر خروش رہا ان شاء اللہ، علاق اس کر روش رہا ان شاء اللہ، نا دنیا فاتو نی بچاؤ، برو ویردہ تو نی بچاؤ، غیلہ تو نی بچاؤ، میتے حیدرن کر حاجت روا، سنین گزشتگانن کر مغفرت یا اللہ، ان جماعت میں جمن متعلق گزرامی کی من مغفرت یا اللہ، سنین والدینن کر مغفرت، جندیشوں پر دراز کرو قطع، سہی کمل کرو کتا، اگر گزرام مغفرت کرو یا اللہ، یا اللہ سن ظاہری پتنی حاجات کرو یا اللہ، از بروکن ترو اس پنینات یا اللہ، چینس دربار سوائے چن کہیں دربار یا اللہ، چون دیو چوائے بڑ یا اللہ، پنی ریر کر سیر یا اللہ، پنیو خزانو کر اتا، پنیو خزانو کر اتا، یا اللہ جماعت اس منشی بزرگ دیا اللہ، نبی معصوم دیا اللہ، بنا چیز چوس یا اللہ، وکیل ربا یا اللہ، کر میری یا اللہ یہ منگن کر قبول یا اللہ میری ترجمانی کر قبول یا اللہ، کر سن حاجات روا، بدلاؤ سن دل یا اللہ، کرتا ہی کرو اشتوی بگاؤت یا اللہ، اشتوین بھائی بنا مجھ شکو ایک کر آتا، اے اللہ ان ات خورچ یا اللہ ہمیں اشتوی مخالفت کرا، جنس نبی سن مخالفت کرا، اے اللہ ہر کا تان لکمو اس گنو سے، ربا تکرتی باوجود انائیت یا اللہ، اے اللہ کرو ایسی سیری یا اللہ، کرو بن سکتے یا اللہ، منہ کر مانس یا اللہ، ممکن کر بھول